اللہ تعالیٰ نے سید سلیمان ندوی رحمۃ اللہ علیہ کو اتنی پہلودار شخصیت بنایا تھا اور ایسے چمکتے ہوئے سورج تھے کہ جس کی کرنیں علم کیا، عمل کیا اور اداروں کا قیام کیا اور علم کے جو مختلف شعبے ہیں ان شعبوں کا ذکر کیا ہر طرف بکھری ہوئی تھی۔ اور سید سلیمان ندوی رحمۃ اللہ علیہ نے جو بہت بڑے کام کیے ان میں سے ایک کام ان کے استاد علامہ شبلی کا ایک منصوبہ تھا جسے انہوں نے تکمیل تک پہنچایا، اور وہ منصوبہ اگر آپ کے ذہن میں ہو کہ وہ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تکمیل تھی تو ایسے نہیں ہے، یقیناً وہ بھی ایک کارنامہ تھا، مگر علامہ شبلی نعمانی اپنی زندگی کے آخری حصے میں چاہتے تھے کہ ایک ایسا ادارہ قائم کریں جہاں پر ایک بہت اچھی لائبریری ہو اور وہ اپنے شاگردوں کو وہاں بٹھائیں اور علمی اور تحقیقی کام وہاں سے شروع ہوں۔ اس مقصد کے لیے انہوں نے اپنی ذاتی زمین وقف کر دی جو ان کے وطن اعظم گڑھ میں تھی اور جہاں اب بھی وہ محو استراحت ہیں، اور انہوں نے ایک ادارے کا سکیچ کھینچا، خاکہ بنایا کہ ادارہ کیسا ہوگا، اور پھر کچھ عرصے کے بعد ان کا انتقال ہو گیا۔ اور اس بات کو سید سلیمان ندوی رحمۃ اللہ علیہ نے تکمیل تک پہنچایا اور اس منصوبے کی تکمیل ہوئی اور دارالمصنفین قائم ہوا، اور دارالمصنفین میں سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی زندگی کا بہترین زمانہ اور اپنی صلاحیتیں کھپا دی۔ اس کے قیام کے آغاز سے آخر وقت تک جب تک وہ پاکستان ہجرت کر کے نہیں آئے، اور اس سے پہلے جب تک وہ بھوپال نہیں گئے، الغرض دارالمصنفین کا جو قیام تھا اس کے آغاز سے لے کے اور جب تلک وہ وہاں رہے، ان کا معمول یہ تھا کہ فجر کی نماز کے بعد ناشتہ کر کے اپنے کتب خانے میں اس میں آ جاتے تھے، اور سردی کے گرمی دوپہر کو تقریباً 12 بجے تک وہ بالکل کسی سے ملنا جلنا پسند بھی نہیں کرتے تھے، اور ان کے ساتھی ان کے دوست انہیں اس میں تنگ بھی نہیں کرتے تھے، اور دنیا و مافیا سے بے خبر ہو کر اپنے کام میں مصروف رہتے تھے۔ حقیقت یہ ہے کہ جس شخص کو بھی علمی زندگی گزارنا ہو اور علمی کام کرنے ہوں، اس میں بہت بڑی چیزیں جو رکاوٹ بن جاتی ہیں، جو علم کی دنیا کو تباہ کر دیتی ہیں، وہ انسان کا غیر ضروری تعلقات اور انہیں فروغ دینا بھی ہے۔ علم کے رسیا آدمی کو چاہیے کہ تنہائی کو اپنا اڑنا بچھونا بنا لے، اور لوگ جو کچھ بھی کہتے رہیں اس کی پرواہ کرنے کی بجائے اپنے علمی کاموں کو دیکھے اور ان کو تکمیل تک پہنچائے۔ نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ جب علمی کام تکمیل تک پہنچتے ہیں اور دنیا دیکھ لیتی ہے کہ اس شخص نے اتنے بڑے بڑے کام کیے ہیں، تو حسد کرنے والے اور جھوٹے الزامات لگانے والے وہ خود بخود ہی مر جاتے ہیں، اپنی موت مر جاتے ہیں، اور تاریخ صرف اس چیز کو زندہ رکھتی ہے جس کام کو اللہ کے لیے کیا گیا ہو، اور اسی سے پھر ہدایت آگے کو چلتی۔ تو سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ دارالمصنفین میں اپنے گھر میں جو ناشتہ کر کے کتب خانے میں آتے تھے، تو دوپہر 12 بجے تک تمام دنیا سے بے خبر ہو کے اپنے کام میں مصروف رہتے تھے، یہ کھانا کھا رہے تھے اور اس کے بعد کچھ دیر آرام کرتے تھے، اور ظہر کی نماز پڑھنے کے بعد پھر کتب خانے میں تشریف لے آتے اور عصر تک اپنے کام میں پھر اسی طرح مصروف رہتے، کسی سے کچھ ملنا جلنا نہ تھا اور اپنا کام کرنا تھا۔
عصر کی نماز کے بعد ہاں البتہ وہ باغ و بہار مجلس چنتی چائے پیتے اس وقت ان کے رفقا دارالمصنفین سے علمی مذہبی سیاسی اور تفریحی چیزیں لاتے کتاب کوئی دکھانی ہوتی کوئی مشورہ کتنا ہوتا سید صاحب احمد اللہ علیہ اس وقت باغ و بہار ہوتے بیٹھتے اور خوب باتیں ہوتی سیاست پہ اور تفریح کے موضوعات پہ علم پہ مذہب پہ جو بھی کوئی بات شیئر دیتا سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ پوری طرح اس میں دلچسپی لیتے مغرب کی نماز کے بعد بھی سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ کتب خانے میں چلے جاتے اور پھر وہی علمی کام شروع ہو جاتا مگر بعد میں جب اس محنت کی کثرت سے ان کی صحت خراب رہنے لگی تو پھر انہوں نے مغرب بعد کا کام کرنا چھوڑ دیا تھا آپ اندازہ کیجئے کہ فجر سے لے کے 12 بجے تک کام کرنا پھر 2-1 گھنٹے کے وقفے کے بعد ظہر سے لے کے عصر تک پھر کام کرنا پھر مغرب سے عشاء تک کام کرنا کس قدر شدید محنت انہوں نے کی تب جا کر ان کی کچھ تصانیف سامنے آئی ہیں اور معلوم ہوتا ہے کہ جس موضوع پر قلم اٹھایا ہے حق ادا کر دیا ہے دن بھر یہ محنت شاقہ جاری رہتی اور علمی مذہبی اور سیاسی جلسوں میں جب شرکت کے لیے سفر میں جاتے تو پھر کچھ انہیں آرام ملتا تھا وغیرہ ان کی زندگی تھی اور دارالمصنفین کے کتب خانہ میں مسلسل اضافہ ہوتا رہا سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ خود بھی کتابیں منگاتے رہے ان کے اہل علم دوست انہیں بھی متوجہ کرتے رہے کہ کتابیں جمع ہونی چاہیے پریس جو لگ گیا تھا اس کے اور دفتر کے تمام کارکنوں سے ایسی لطف و محبت سے پیش آتے کہ ہر شخص یہ سمجھتا کہ سب سے زیادہ محبت انہیں انہی سے ہے اور سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی وجہ سے لوگوں کو بڑا اطمینان تھا لوگ ان کی خوشی کی خاطر بھی کام کرتے تھے اور سمجھتے تھے کہ سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ کسی بات پر خوش ہو جائیں کسی پر مسکرا دیں کسی بات پر ہنس دیں تو یہ ان کے لیے گویا کہ ایک سند ہوتی تھی کاتب آتے تھے سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ ان کو بھی بٹھاتے تھے پریس والے آتے تھے ان کو بھی بٹھاتے تھے علمی دوست جو اس وقت کام کر رہے تھے ان کے شاگرد جو کام کر رہے تھے سب کو بٹھاتے تھے اور محبت کے ساتھ پیش آتے تھے ایسی محبت کے ہر کسی کا خیال یہی تھا کہ سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو اس سے زیادہ اچھا کوئی نہیں لگتا سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی کا اصل کارنامہ پوچھئے تو یہ دارالمصنفین کا قیام ہے جس کو اپنی اولاد کی طرح عزیز رکھتے تھے سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے اس دارالمصنفین کو پروان چڑھایا اور نتیجہ اس کا یہ نکلا ہے کہ آج 1 صدی کے بعد بھی وہ ادارہ کام کر رہا ہے اسی آب و تاب سے کام کر رہا ہے ان کا پرچہ معارف نکل رہا ہے اس میں اب بھی علمی مضامین شائع ہوتے ہیں اور حتی الوسع وہاں کام کرنے والوں نے اس پوری 1 صدی سرکار ساتھ قریباً ہوتا ہے دارالمصنفین کے معیار کو گرنے نہیں دیا مسلمان ملکوں میں جو ادارے قائم ہوتے ہیں آپ ان کا اور انگریزوں کے ممالک میں جو ادارے قائم ہوتے ہیں کبھی تقابل کیجیے انگریزوں کے ہاں یونیورسٹیز قائم ہوتی ہیں آکسفورڈ پہلے بھی ایسی تھی اب بھی ایسے ہی ہے آکسفورڈ نے کئی برس میں جو نام بنایا دنیا میں اور پھر جو ایک معیار قائم کر دیا تو وہ معیار آج تک برقرار ہے اسی طرح جو کچھ کیمبرج نے ایک معیار بنایا تھا اور تعلیمی ادارہ تھا اس کا معیار آج تک قائم ہے ہارورڈ یونیورسٹی کو دیکھ لیں انہوں نے امریکہ میں جو اپنی تعلیم کا ایک معیار بنایا ہے وہ آج تک ایسے ہی چل رہا ہے اس لیے کہ ان لوگوں نے اداروں پر محنت کی اداروں کو قائم کیا اور اداروں کو قائم کرنے والے اصل میں بڑی شخصیات تھیں اور انہوں نے اپنی ذات کی بجائے اداروں کو فروغ دیا اور بتایا کہ اداروں کی وجہ ہی سے دنیا میں کسی ملک کا نام ہوتا ہے اداروں ہی کی وجہ سے بڑے بڑے کام انجام پاتے ہیں ایک اکیلا شخص وہ کام نہیں کر سکتا
جو ادارے مل کے کرتے ہیں برصغیر پاک و ہند میں، اور مسلمانوں کی دنیا میں خاص طور سے اگر آپ دیکھیں تو ادارے کم بنے اور شخصیات کو زیادہ بنایا گیا، حتیٰ کہ شخصیات کی پرستش تک کی گئی، انہیں پوجا گیا اور ان کے لیے ایسے ایسے جھوٹے افسانے اور قصے گھڑے گئے جس سے ان کے ماننے اور چاہنے والوں کے دلوں میں ان کی عظمت کا اضافہ ہو، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ ایسی شخصیتوں کے جھوٹ لوگوں کے سامنے آئے، ایسی شخصیتوں کی برائیاں لوگوں کے سامنے آئیں جو ان کے مریدوں اور معتقدین نے ان کے متعلق جھوٹ لکھے تھے، وہ گرد اور غبار بیٹھ گیا اور تاریخ نے دکھا دیا کہ ان کے ممدوح اور ان کے بڑے اتنے بڑے نہیں تھے جتنے انہوں نے ان کے سٹیچوز بنا کر دنیا کو دکھائے تھے۔ تو اصل کام کرنے کا یہ ہے کہ مسلمان ادارے قائم کریں۔ سید صاحب رحمت اللہ علیہ نے دار المصنفین کو قائم کیا اور اس کو انہوں نے اپنی اولاد کی طرح عزیز رکھا، ان کے حسن نیت کی وجہ سے دار المصنفین کا علمی وقار ملک میں قائم ہوا، چنانچہ اس کو قائم ہوئے ابھی دو سال بھی نہ گزرے تھے کہ بڑودا کے مہاراجا انہوں نے ایک بڑے پیمانے پر ایک ادارہ اپنے ہاں قائم کیا، ایک فرانسیسی کو بلایا اور اسے کہا کہ دنیا کے جتنے بھی مذاہب ہیں ان کا موازنہ کیا جائے اور اس پر لکھا جائے۔ تو جب اسلام کا نمبر آیا کہ اسلام کیا کہتا ہے، مختلف چیزوں کے بارے میں اس کا نظریہ کیا ہے، تو جو فرینچ ایک آدمی آیا تھا ڈاکٹر وہاں سے، اس نے اور مہاراجہ بڑودا نے اس کی رہنمائی کی اور اسے کہا کہ اسلام کے متعلق جو کچھ بھی حاصل کرنا ہے تو اس کے لیے شبہات کو دفع کرنے کے لیے علوم اور مسائل کی تحقیقات کے لیے آپ دار المصنفین کی طرف رجوع کیجیے۔ 1917 میں بنگال کے علماء نے کلکتہ کے سالانہ اجلاس میں سید صاحب رحمۃ اللہ کو بلایا، تمام ہندوستان کے جتنے رہنما تھے، کیا کانگریس اور کیا مسلم لیگ، ان کے اجلاس بھی انہی تاریخوں میں تھے۔ اس لیے بنگال کے علماء کے ہاں یہ جلسہ بڑا اہم تھا۔ اس میں سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے جو خطبہ پڑھایا وہ بنگال میں بڑا اثر انداز ہوا، اس وقت کی سیاست پہ اس کا اثر ہوا۔ یہ پہلا خطبہ تھا جس میں پہلی جنگ عظیم کے ہیبت ناک اثرات کے باوجود مولانا ابوالکلام آزاد وغیرہ کا نام اس میں بھی آیا، اور اس زمانے میں اگرچہ وہ جیل میں تھے لیکن جرت کے ساتھ لیا گیا اور لوگوں کے دلوں سے انگریزوں کا روب کچھ کم ہوا اور لوگوں کو خیال ہوا بنگال کے لوگوں کو۔ سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے مولانا آزاد کی بات کی ہے تو مولانا آزاد کی حمایت ہونی چاہیے ہندوستان میں، آخر ایک غیر ملکی طاقت کے جبر کی وجہ سے یا ان کے ظلم کی وجہ سے ہم کیوں سے ڈریں۔ 1917 میں سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے ایک اور مضمون لکھا اور اس مضمون کا عنوان بھی انہوں نے لکھا کہ اہل سنت والجماعت۔ اہل سنت والجماعت بڑا مقبول مضمون ان کا ہوا، معارف کے کئی نمبروں میں وہ چھپا اور پھر اس کے بعد ایک رسالے کی صورت میں چھپا۔ ہندوستان بھر میں اہل سنت والجماعت کا عقیدہ کیا ہونا چاہیے اور ان کا عقیدہ شروع سے کیا آتا ہے، اب بھی سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو رسالہ 1917 میں گویا وہ چھپا تھا اور اب 54 سال گزر جانے کے باوجود 94 سال گزر جانے کے باوجود وہ اسی طرح زندہ ہے جیسے اس وقت زندہ تھا، اب بھی چھپتا ہے اور اہل علم سے پڑھتے ہیں۔ اسی زمانے میں ملیالم، تلگو اور بنگلہ زبانوں میں اس کا ترجمہ ہو گیا اور سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو اپنی طالب علمی کے زمانے سے ہی امام مالک رحمۃ اللہ علیہ سے بڑا تعلق اور محبت تھی اور اسی سال کی کتاب پھر امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی پر شائع ہوئی۔ ان کو امام مالک رحمۃ اللہ علیہ سے جو عقیدت اور ان کی کتاب موطا بہت اچھی لگتی تھی اور موطا کو جس طرح ترجیح دی ہے حضرت شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح بخاری اور مسلم پہ، سید صاحب کا مزاج بھی کچھ ایسا ہی تھا اور وہ سمجھتے تھے کہ موطا امام مالک جو ہے رحمۃ اللہ علیہ وہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم سے بھی زیادہ بڑی کتاب ہے۔ تو انہوں نے
اس زمانے میں موتا کو ایک اپنی بنیاد بنائی، بہت سی چیزیں انہوں نے اسی سے حاصل کی، اگرچہ آخری عمر میں وہ بالکل امام ابونی رحمۃ اللہ علیہ کے مسلک کے پابند ہو گئے تھے، لیکن امام مالک رحمۃ اللہ علیہ سے انہیں بہت عقیدت تھی، چنانچہ 1907 کے الندوہ میں حیات امام مالک کے عنوان پر انہوں نے ایک طویل مقالہ لکھا جو کئی نمبروں میں شائع ہوا، تقریباً 85 صفحات پر مشتمل تھا، تو اس کو وہ زیادہ اور مکمل کرنے کا ارادہ رکھتے تھے، لیکن دوسرے کاموں کی مصروفیت نے انہیں اس کا موقع نہ دیا، تو اس کو ہی حیات مالک کے نام سے اس کتاب کو شائع کیا، اور ایسی مقبول ہوئی سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی تحریر کہ وہ اب تک جاری ہے، کئی ایڈیشن نکل چکے ہیں، اور امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کی سوانح میں جتنی چیزیں لکھی ہیں ان میں ایک اس کا بھی تذکرہ ہمیں ملتا ہے۔ اب 1918 آیا اور 4 سال پہلے سید سلیمان ندوی رحمۃ اللہ علیہ کے قابل قدر استاد علامہ قبلی نعمانی نے اپنے انتقال سے پہلے جو انہیں کہا تھا کہ سب کام چھوڑ کے وہ سیرت کو مکمل کر دیں، سیرت النبی کا انتظار ہر جگہ ہو رہا تھا اور لوگ بہت زیادہ چاہتے تھے کہ کسی طرح یہ کتاب سامنے آ جائے، انہوں نے اپنے استاد مرحوم کی سیرت النبی جلد اول کو مرتب کر کے ملک کے سامنے پیش کی، اور اس کے غلغلے سے ہندوستان کا گوشہ گوشہ گونج رہا تھا۔ اس کی اشاعت پر سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے ایک مصرع لکھا تھا، اور 1918 میں جو وہ کتاب آئی ہے تو آپ اندازہ کر لیں کہ آج 20,010 اب ختم ہونے کو ہے، اور ان پچھلے 82 برس میں، ان پچھلے 92 برس میں اردو میں جتنا بھی کام سیرت پر ہوا ہے سب کی بنیاد میں سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی یہ سیرت ہے، اب تک کوئی قابل قدر اضافہ اس میں نہیں ہوا۔ 1918 میں سید سلیمان ندوی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے استاد شبلی کی وصیت کے مطابق سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی جلد مرتب کر کے چھپوائی، اور اس وقت سے لے کے اب تک اردو زبان میں جتنا بھی کام ہوا ہے یہ تقریباً ایک صدی کا عرصہ ہوتا ہے، کوئی کام ایسا نہیں جس تک ہماری رسائی ہوئی ہو اور جس کو پڑھنے کے بعد، کچھ ہی تھوڑا سا ہی پڑھنے کے بعد یہ اندازہ نہ ہو گیا ہو کہ اس کتاب کی بنیاد میں سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی تحقیق سے پورا فائدہ اٹھایا گیا، اب تک کوئی قابل قدر اضافہ ایسا نہیں ہوا۔ سیرت پہ کوئی دن جاتا ہے کہ چھوٹی بڑی بہت سی کتابیں رسالے چھپتے ہیں، مگر بنیاد جس نے بھی کوئی علمی کام کیا ہے سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی تحقیق سے بجا طور پر فائدہ اٹھایا ہے۔ سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی جلد کی اشاعت پر جو مصرع لکھا تھا وہ اب تک درست ہے، انہوں نے لکھا تھا کہ شادم از زندگی خویش کارے کرتا، اپنی زندگی میں اس کارنامے سے خوش ہوں کہ الحمدللہ کام ہو گیا۔ 1918 ہی میں سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی دوسری تحقیقی تصنیف سامنے آئی اور اس کا نام تھا ارض القرآن۔ اس کتاب کو بھی اگر آپ دیکھیں تو عربوں کے زبان کے اثرات کہاں تک پہنچے، ان کے مذہب نے کیا اثر کیا، تجارت کیا کرتے تھے عرب، اور تمدن کے حالات پر بحث ہے۔ اس سے سید صاحب رحمۃ اللہ کی علمی شہرت میں بھی اضافہ ہوا، اور ارض القرآن کے جتنا کام سید صاحب رحمۃ اللہ نے کیا ہے، دوسری جلد اس کی شائع ہو گئی تھی 1918 میں، اب تک اس کے بعد اس کام کو اردو میں نہیں بڑھایا جا سکا۔ 1936 میں سید مظفر الدین ندوی تھے، انہوں نے انگلش میں اس کا ترجمہ کیا اور کچھ معلومات میں اضافہ کر کے انگریزی کے لحاظ سے کچھ ترامیم بھی کی اور کچھ تغیرات بھی اس میں پیدا کیے۔ 1918 کے معارف میں
کہ ان کے مضامین شائع ہوئے تب دیکھنے سے پتا چلا کہ ہندوؤں کی علمی اور تعلیمی ترقی میں مسلمانوں کی کوششیں، یہ جو سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ مضمون لکھا ہے، تو بہت لوگوں کی نظریں ان کی طرف اٹھی اور لوگوں نے انہیں سراہا اور اس میں ہندوؤں اور مسلمانوں کو ایک دوسرے سے قریب لانے کی کوشش کی گئی اور تحقیق کرنے والے محققین کو اندازہ ہوا کہ سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی نظر ہندوستان کی تاریخ پر بھی کتنی گہری، اور اللہ تعالی نے جو خاص عنایات سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ پہ کی تھی اس میں سے ایک انگریزی ترجمے کی عنایت بھی تھی کہ وہ کتاب لکھتے تھے اور پھر اس کے بعد ان کے شاگرد ان کے دوست اسی کتاب کا انگلش میں ترجمہ بھی کرتے تھے۔ 1919 کا سال ایسا سال تھا جو بلائے جانے کے قابل نہیں۔ ہندوستان کی پوری تاریخ میں 1857 کی جنگ آزادی سے لے کے اب تلک اتنی بڑی تحریک نہیں چلی، اور 1919 کی اس تحریک خلافت کا مقابلہ اور اس کا موازنہ اور اس کے ہم وزن شاید شابانوں کا ایک کیس تھا، وہ تحریک چلی تھی، وگرنہ پورے ہندوستان میں جتنی تحریکات اٹھی ہیں ان میں سب سے بڑی تحریک 1919 کی یہ ہندوستان کی تھی۔ ہندوستان کے مسلمانوں کے لیے یہ بہت دکھ اور تکلیف کا دور تھا۔ پہلی جنگ عظیم کے بعد اسلامی ممالک اور خصوصاً ترکی پر بہت سخت وقت آیا۔ خلافت جو ایک عرصے سے ایک مریض کی طرح چل رہی تھی، آخر اس کا انتقال ہونا تھا اور پھر بالآخر وہ ہو کے رہا، اس کے حصے بکرے کیے جا رہے تھے۔ ترکی کا سلطان قسطنطنیہ استنبول میں اتحادیوں کے ہاتھوں بے بس ہو رہا تھا اور یورپ کے اتحادی افواج فتح کے غرور کے نشے میں خدا کی خدائی کی شکست و ریخت میں مصروف تھے اور ملکوں کی قسمت کے فیصلے کر رہے تھے۔ ہندوستان کے چند بہادر غیور اور درد مند مسلمان اٹھے اور انہوں نے اپنی جانوں پر کھیل کر تحریک خلافت یا مجلس خلافت کے نام سے ایک مرکزی مجلس بمبئی میں قائم کی، اور دیکھتے ہی دیکھتے اس مجلس خلافت کی شاخیں پورے ہندوستان میں پھیل گئیں اور وہاں محمد علی اور شوکت علی، یہ رامپور کے دونوں بھائی اٹھے، اور ان میں تنظیم کی ایسی قوت تھی کہ پورا ہندوستان وہاں محمد علی کے کہنے پہ اٹھتا اور بیٹھتا تھا۔ اس تحریک میں سب لوگ ساتھ رہے، عبد الماجد دریابادی ساتھ رہے، پھر گاندھی جی آ گئے، پھر ہندو آ گئے۔ یہ تحریک ایسی تھی جس نے انگریزوں کی جڑیں ہلا دی، اور اگر گاندھی جی اس کے ختم کرنے کا اعلان نہ کر دیتے تو قریب تھا کہ آزادی مل جاتی اور ہندوستان آزاد ہو جاتا۔ مگر ہوا پھر وہی جو عام طور پہ ایسی تحریکوں کے ساتھ ہوتا ہے کہ ان کے لیڈر اور ان کے پیشوا اسے ختم بھی کر دیا کرتے ہیں۔ وہاں شوکت علی اور وہاں محمد علی نے ایسی تنظیمی قوت پیدا کر دی کہ ہندوستان گونج رہا تھا، ان کی والدہ اماں بھی نکلی، اور وہ نظم مشہور ہوئی کہ بولی اماں محمد علی کی جان بیٹا خلافت پہ دے دو۔ اس تحریک میں سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ پیش پیش رہے۔ پہلا اجلاس لکھنؤ میں ہوا تو سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ واحد آدمی تھے کہ علماء نے اور سیاسی لیڈر جو تھے، پولیٹیکل لیڈر، ان سب نے ان پر اعتماد کا اظہار کیا۔ سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو تقریر کے لیے بلایا گیا تو انہوں نے ایسی تقریر کی کہ صدارت سے لے کے مجلس کے پیچھے تک ساری مجلس گویا کہ ماتم کی بزم بن گئی۔ وہاں عبد الباری فرنگی محلی اور مسلم لیگ کے مشہور رہنما چودھری خلیق الزمان وغیرہ کے سارے اختلافات ختم ہو گئے۔ سید الاحرار، سید فضل حسن، حسرت موہانی، ان کی رہائی کی تقریب میں نظر بندان اسلام کے عنوان سے معارف کے کئی نمبروں میں ایک مضمون لکھا۔ سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی یہ تحریر بھی بہت پسند کی گئی۔ فروری 1920 میں وہاں محمد علی جوہر کی سرکردگی میں ترکی کے معاملات میں انصاف کرنے کے لیے اور مسلمانوں کی رہنمائی کرنے کے لیے اور مسلمانوں کے جذبات سے آگاہ کرنے کے لیے ایک وقت تشکیل دیا گیا۔
اور ہندوستان بر صغیر سے جو وفد خلافت کے معاملے میں یورپ گیا اس میں سے تین ممبر بہت اہم تھے اور ان میں ایک مولانا محمد علی ارکان تھے، ایک سید حسین تھے، سید صاحب سید سلیمان ندوی رحمۃ اللہ علیہ تھے، اور سیکرٹری حسن بن محمد حیات تھے. جب وفد انڈین نیشنلزم اور پین اسلامکزم کو کمبائن کر کے ہندوستان کی آزادی کے جنگ لڑنے کے لیے چلا، اور جب یہ لوگ پورٹ سعید پہنچے ہیں اور سید صاحب جامع عباسی میں نماز مغرب ادا کرنے کے لیے رکے ہیں تو وہاں بھی ان کی شہرت اس سے پہلے ان کے لوگوں تک پہنچ چکی تھی، اور ان لوگوں نے حضرت کا استقبال کیا اور سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا والہانہ استقبال ہوا. وہاں ایک بزرگ تھے جو فقہ کا درس دے رہے تھے، سید صاحب نے ان سے مل کر وفد خلافت کی ساری تفصیل بتائی تو تمام حلقہ درس جوش مسرت سے لبریز ہو گیا، لوگوں کا اس قدر ہجوم ہوا سید صاحب رحمۃ اللہ کے لوگ چومنے لگے کہ برسد ہزار دقت وہ جان چھڑا کر آگے بڑھے. اور اس وقت کے ارکان اٹلی، فرانس، انگلینڈ، ان میں ترکوں کے متعلق جو جو حقوق ختم ہو کیے جا رہے تھے ان کے اپنی زبان، اپنی قلم اور اپنی دعوت کے ذریعے مسلسل جہاد کرتے رہے. لندن میں لائٹ جارج اس زمانے میں وزیر اعظم تھے، لارڈ فشر بہت بڑے وہاں کے پولیٹیکل لیڈر تھے، ان لوگوں سے سید صاحب رحمۃ اللہ نے ملاقات کی، حجاز، شام، مصر کے وفود سے ملاقات کی. اور حجاز اور شام کے وفد میں جب جا کر وہ ملے ہیں تو نوری سعید پاشا اور بڑے بڑے لوگ وہاں موجود تھے. سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے ان سے مل کر خلافت اور عربوں کے مسائل اور ہندوستان کے مسلمانوں کے جذبات اور مذہبی مطالبات کو بیان کیا. سب بڑے متاثر ہوئے اور ان کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے. سعد زغلول پاشا بھی مصر کے وفد سے لندن آئے ہوئے تھے، ان سے مل کر بھی سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے ہندوستانی مسلمانوں کے متعلق بتایا کہ ہم لوگ کیا چاہتے ہیں. سعد زغلول ان کی باتیں سنتے رہے لیکن اس کے ساتھ ساتھ حیرت میں ڈوبتے چلے جا رہے تھے، حیران رہ گئے اور آخر بولے اور کہنے لگے کہ سید صاحب آپ تو اتنی اچھی عربی بولتے ہیں کہ ہم عرب ہو کر ایسی اچھی عربی نہیں بول سکتے. اس وقت جو انگریز مستشرق تھے اور جن کا نام علم کی دنیا میں گونج رہا تھا، آرنلڈ، براؤن، مارگولیت، یہ لوگ تھے، ان سے سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ ملے. مارگولیت اور ایک اٹالین مستشرق تھا، ان سے خلافت کے مسئلے پہ سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے علمی جنگ بھی لڑی. اس مسئلے پر مشہور انگریزی مجلہ اس زمانے میں نکلتا تھا، ایک شاید اب بھی نکلتا ہوگا مگر اب تو پڑھنے والا کون رہا ہے ہمارے یہاں، فارن افیئرز. اور اس کی تعریف، اس میں ایک مضمون لکھا گیا، اس کی تعریف وہاں محمد علی جوہر بہت کیا کرتے تھے. اور پولیٹیکل ورکس جو تھے ان میں انڈیا آفس، برٹش میوزیم، آکسفورڈ اور کیمبرج کے کتب خانے سے یہ سب رحمۃ اللہ دیکھتے رہے، جس سے ان کا یہ سفر علمی حیثیت سے بھی بہت محفوظ رہا. لندن سے جب وہ واپس آئے ہیں تو علامہ اقبال مرحوم نے سید صاحب رحمۃ اللہ کو خط لکھا اور لکھا کہ مراجعت مال خیر مبارک، آپ نے بڑا کام کیا، اس کا صلہ پوری قوم کی طرف سے جو شکریہ ادا کیا جا رہا ہے اس صورت میں آپ کو مل رہا ہے، اور دربار نبوی علیہ الصلوۃ والسلام سے نامعلوم کس صورت میں عطا ہوگا. وزرائے انگلستان کا جواب وہی ہے جو ان حالات میں ہمیشہ دیا گیا. پھر آگے چل کے لکھتے ہیں کہ مجھے یقین ہے کہ ہندوستانی وفد کا یہ سفر یورپ میں بڑے اہم نتائج مرتب کرے گا. سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے یہ محبت اور تعلق جو علامہ اقبال کو ان سے تھا، اس میں ایک چیز یہ بھی تھی، واپسی پہ اپنے قصبے بہار شریف میں پہنچے اور پٹنہ کی خلافت کمیٹی نے ان کا بڑا شاندار استقبال کیا. انہوں نے اس کمیٹی کے ایک بڑے اجلاس کی صدارت بھی کی اور پورے صوبے کے جو اکابر علماء اور زعماء تھے انہوں نے بھی شکریہ ادا کیا. بابو راجندر پرداش جو اس وقت ہندوستان کی سیاست میں بہت عمل دخل رکھتے تھے، انہوں نے اپنی تقریر میں سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی سیاسی بصیرت کو سراہا.
لندن جانے سے پہلے انہوں نے اپنے استاد مرحوم کی سیرت النبی کی دوسری جلد چھپنے کو دے دی تھی. چنانچہ اس کا دیپاچہ انہوں نے لندن ہی میں لکھا. پہلی جلد جو ہے اس میں نبوت کے عہد میں دور میں جو غزوات ہوئے تھے ان پر وہ مشتمل تھی, اور دوسری جلد جو تھی وہ حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کی مدینہ منورہ کی 3 سالہ امن کی زندگی کی تاریخ ہے. آج جو سیرت ہم پڑھتے ہیں سید صاحب رحمت اللہ علیہ کی اور شبلی نعمانی کی, اس میں جو حصہ شبلی نعمانی نے لکھا ہے, ابھی حال ہی میں علی گڑھ میں ایک نوجوان فاضل ہیں انہوں نے اس پر تنقید بھی کی ہے, اور تقریباً علامہ شبلی نعمانی کی 25 کے قریب غلطیوں کی انہوں نے تصحیح بھی کی ہے. جدید اہل علم کے لیے ضروری ہے کہ جب وہ اس سیرت کو پڑھیں تو ان غلطیوں کا ایک جو مرقع شائع کیا گیا ہے اور بہت اچھی بہت سنجیدہ تنقید کی گئی ہے اسے بھی پڑھیں. سید صاحب رحمت اللہ علیہ ابھی لندن ہی میں تھے کہ ان کی کتاب سیرت عائشہ شائع ہوئی. اس کتاب کا آغاز انہوں نے اپنے طالب علمی کے زمانے میں کر لیا تھا, مگر اس کی تکمیل بہت بعد میں ہوئی. اس کی اشاعت پر بھوپال کی بیگم صاحبہ نے 500 روپے انعام اس زمانے کے 500 روپے سید صاحب رحمت اللہ علیہ کو بھجوائے. ڈاکٹر اقبال نے یہ کتاب پڑھی تو سید صاحب رحمت اللہ علیہ کو خط لکھا اور اس میں لکھا کہ سیرت عائشہ کے لیے سراپا سپاس, یہ ہدیہ سلیمانی نہیں سرمہ سلیمانی. اس کتاب کو پڑھنے سے میرے علم میں بہت مفید اضافہ ہوا, خدا تعالی جزائے خیر. علامہ اقبال جیسا پڑھا لکھا آدمی جو سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی کتابیں پڑھتے تھے جب یہ کہتا ہے کہ میرے علم میں بہت مفید اضافہ ہوا تو پتا چلنا چاہیے کہ سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ کیسے نایاب گوہر تھے. 1920 کے آخر میں یورپ کے سفر سے یہ واپس ہوئے اور ہندوستان میں تحریک چل رہی تھی کہ انگریزوں کی تمام چیزوں کو چھوڑ دینا چاہیے. نہرو گاندھی شاستری اور شاستری وغیرہ تو یہ لوگ خاص طور پہ ینگ لیڈرز سے شمار ہوتے تھے. موالات کے ترک کی تحریک ہندوستان میں شروع ہوگی. اندرا گاندھی پنڈت جواہر لال نہرو کی بیٹی, انہوں نے ایک کتاب لکھی ہے بلکہ ان کی سوانح لکھی گئی ہے جو کلدیپ نیت نے مرتب کی ہے مائی ٹروتھ کے نام سے, اس میں بھی انہوں نے اس کا ذکر کیا ہے. اور وہ کچھ تذکرہ کرتی ہیں جو کچھ انہیں یاد تھا کہ کیسے لیڈرز جمع ہوتے تھے اور مجلس خلافت اور کانگریس کے پلیٹ فارم مشترک ہو گئے تھے. سید صاحب نے بھی دوسرے علماء اور زعماء کے ساتھ مل کے ترک موالات کی تحریک کے سلسلے میں ملک کا دورہ کیا, اخبارات میں مضامین لکھے, جا بجا تقریریں کی. 1921 میں مجلس خلافت کا جو سالانہ اجلاس میرٹھ میں منعقد ہوا تھا اس کی صدارت کی, اور اسی سال خلافت عثمانیہ اور دنیا سے اسلام اور خلافت اور ہندوستان کے عنوان سے 2 اہم تاریخی مضامین معارف کے کئی نمبرز میں چھپے جو علیحدہ علیحدہ رسالوں کی صورت میں بھی شائع ہوئے. ان رسالوں سے تحریک خلافت کو بہت مدد ملی. 1921 کی کانگریس احمد آباد میں منعقد ہوئی تو اس کی ورکنگ کمیٹی کے ممبرز کی جو فہرست بنائی گئی اس میں بھی سید صاحب رحمت اللہ علیہ کا نام تھا, اور سال بھر تک خلافت کے ساتھ کانگریس کے کاموں میں وہ شریک رہے. اس وقت ہندوستان میں مسلمانوں کی جماعت جمعیت علماء جو تھی انہوں نے بھی سید صاحب رحمت اللہ علیہ کی کوششوں کو بہت زیادہ محبت کی نظر سے دیکھا اور مجلس عاملہ کے رکن کے طور پر بھی ان کا تعین کیا. 1922 کے آتے آتے دارالمصنفین کی شہرت میں 4 چاند لگ گئے تھے. سیرت النبی کی 2 جلدیں چھپ چکی تھی. سید صاحب کی تصانیف کے علاوہ حضرت عبد السلام ندوی کی اسوائے صحابہ کرام رضی اللہ عنہ چھپ چکی تھی,
نور بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ کی سیرت وہ سید محمد سلام ندوی لکھ چکے تھے, وہاں یونس فرنگی محلی کی روح الاجتماع یہ کتاب چھپی تھی, وہاں عبد الباری صاحب ندوی انہوں نے برکلے پر لکھا تھا, ان کی وہ کتاب چھپ گئی تھی مبادی علم انسانی, وہاں عبد الماجد دریا آبادی کی مبادی فلسفہ اور مکالمات برکلے اور سجاد مرزا کے الاستدلال, اتنی سنجیدہ کتابیں چھپ چکی تھیں اور اردو زبان کا لٹریچر ایک نئی نہج میں ڈھلنے لگا تھا, معارف رسالہ مسلسل نکل رہا تھا اور ڈاکٹر اقبال نے معارف کے متعلق خیال ظاہر کیا اور لکھا کہ ایک ہی رسالہ پورے ہندوستان میں ہے جس کے پڑھنے سے حرارت ایمانی میں ترقی ہوتی. سید صاحب رحمت اللہ علیہ معارف نکال رہے تھے اور امام محمد علی مرحوم کو بڑا معارف سے چنانچہ انہوں نے 1919 میں ایک خط سید صاحب کو لکھا, اور امام محمد علی جوہر لکھتے ہیں جبکہ وہ انگلش میں اس وقت لکھا کرتے تھے کہ میرے متعدد انگریزی رسالوں کی جلدیں نہیں بندی ہیں اور ممکن ہے میرے عزیز دوست اور سالق کتب سید جالب صاحب ان میں سے بھی اکثر پر قبضہ کر بیٹھے ہوں, یہ شرف خاص معارف کو حاصل ہوگا جو مجلدات تیار کرا لیجیے. معارف رسالے کے متعلق وہاں عبدالکلام آزاد جیسے آدمی نے یہ خط سید سلیمان نبی رحمۃ اللہ کو لکھا اور لکھا کہ معارف کے متعلق آپ کیا کہتے ہیں, صرف یہی ایک پرچہ ہے اور تو ہر طرف سناٹا ہے. الحمدللہ کہ وہاں شبلی مرحوم کی تمنائیں رائے گانا گئیں اور صرف آپ کی بدولت ایک جگہ ایسی بن گئی جو صرف خدمت علم و تصنیف و تعلیف کے لیے وقف ہے. معارف رسالہ اور دار المصنفین کی شہرت بیرون ہندوستان میں بھی پھیلتی چلی جا رہی تھی, چنانچہ اس زمانے میں ڈاکٹر نکلسن کیمبرج یونیورسٹی کے ڈاکٹر تھے, انہوں نے ناقدانہ مباحث, علمی مقالات, مستشرکانہ معلومات, مشرق اور مغرب کے علوم و خیالات کی آمیزش کی داد دی اور اس حیثیت سے ہندوستان کی ترقی پر اپنی خوشی کا اظہار کیا. فرانس کے مشہور اورینٹلسٹ تھے موسیو لوئزا ماسینان, اس کو فرینچ میں کیسے پڑھتے ہوں گے ہمیں معلوم نہیں, لیکن انہوں نے ایک لیکچر اسلام میں پیشوں کی کیا اجتماعی حیثیت دینا چاہ, اس سلسلے میں دارالمصنفین کو خط لکھا کہ میری کچھ مدد کریں, بتائیں کہ کہاں کہاں پر یہ مواد مل سکتا ہے. 1923 میں بہار والوں نے خلافت کانفرنس منعقد کی اور اس کا خطبہ سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے دیا, پوری سرگزشت ہے جو پڑھنے سے تعلق رکھتی ہے. 1921 سے لے کے 1923 تک سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ سیرت النبی علیہ الصلاۃ والسلام کی تیسری جلد کی تدوین میں مشہور رہے اور 1924 میں یہ چھپ کر لوگوں کے سامنے آئے. معجزے کی حقیقت, اس کا امکان, اس کا وقوع, فلسفہ قدیمہ کیا تھا, علم کلام, فلسفہ جدیدہ, وہاں عبدالباری ندوی کو حضرت نے دعوت دی اور کہا کہ اس موضوع پر تو آپ ہی لکھ سکتے ہیں, آپ لکھیے, اور قرآن مجید کا نقطہ نظر کیا ہے اس پر مبسوط تبصرہ انہوں نے کیا ہے, اس کو اگر آپ پڑھیں تو دیکھیں اس میں مکالمہ الہی, وحی, فرشتوں کا نزول, خواب کی دنیا, معراج, شرع صدر کا بیان, اس کی ترتیب, واقعات کی تفتیش اور جو محنت اور کاوش اور دیتا ریزی کی گئی ہے, اس سے پتہ چلتا ہے کہ سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے سیرت النبی علیہ الصلاۃ والسلام کی تیسری جلد کو تیار کرنے میں کتنی محنت اور دقت سے کام لیا ہوگا. افسوس کہ سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی اتنی تحقیقات ہوئیں مگر اب ہمارے مملکت میں 17 کروڑ افراد ہیں اور ان میں سے 17 کروڑ میں سے 1700 آدمی کیا 700 آدمی بھی نہیں ہیں جنہوں نے سیرت کو پڑھا. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی خاطر آپ ریزولیشنز پاس کرا لیجئے, اس قوم میں جذباتی تقریریں کر لیجئے, حتیٰ کہ لوگ اپنے گھر لٹانے کو تیار ہو جائیں گے, ذبح ہونے کو تیار ہو جائیں گے, مگر سیرت نہیں پڑھ کے دیں گے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کیا. اسی سال 1924 میں
ابن سعود اور شریف حسین ان دونوں کی جنگ کا آغاز ہوا اور دونوں نے مجلس خلافت کی طرف ہاتھ بڑھایا اور اس وقت ہندوستان کے مسلمانوں نے سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا انتخاب کیا اور ان کی قیادت میں ایک وفد حجاز کو بھیجا تاکہ وہ ابن سعود اور شریف حسین ان دونوں کے سامنے مجلس خلافت کی تجاویز کو پیش کرے. سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ سعودیہ گئے اور بڑی دلیری سے شریف حسین اور سلطان ابن سعود کی حکومتوں سے حجاز میں مسلمانوں کی ایک جمہوری حکومت کے قیام کے مسئلے پر گفتگو بھی کی اور اس سے پہلے وہ خود تو خطابت بھی کرتے رہے اور انہوں نے بڑی شد و مد سے اس بات کا اظہار کیا کہ حجاز میں ایک جمہوری حکومت قائم ہونی چاہیے بادشاہت میں. ایک جلسے میں تو ایسی پرجوش تقریر کی کہ شریف حسین کا ایک حبشی سنتری تھا وہ اسے سنتا رہا. چونکہ یہ وفد انگریز حکومت ان کی پناہ اور حفاظت کے ساتھ گیا تھا تو اس سنتری نے اس ساری تقریر کو سننے کے بعد کہا کہ اگر تم لوگ انگریزوں کی پناہ میں نہ ہوتے تو میں اس تمہارے صدر سید سلیمان ندوی کو گولی مار دیتا. سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ یہ کہتے رہے کہ یہاں پر شخصی حکومت اور خاندانی حکومت کی بجائے آپ جمہوری حکومت قائم کیجئے. مگر ہوا وہی جو ہو کے رہا. محمد علی جوہر بہت زیادہ سلطان ابن سعود وغیرہ کے حامی تھے اور ان کے شیخ مولانا عبد الباری فرنگی محلی بالکل ان لوگوں کے خلاف تھے اور محمد علی جوہر نے ہمت کر کے کہا کہ شاہ ابن سعود نے وعدہ کیا ہے کہ سعودی حکومت بادشاہت نہیں ہوگی جمہوری حکومت آئے گی. ان کے شیخ عبد الباری ندوی رحمۃ اللہ علیہ کا ہرگز نہیں ہو سکتا. ان کے تیور دیکھو یہ شخصی حکومت قائم کر لیں گے. اس کے نتیجے میں سعودیہ میں پورا بادشاہت کا نظام قائم ہوا اور ماں محمد علی جوہر اپنی ناکامی کو دیکھ کر بس اپنے شیخ کے سامنے روتے رہے اس سے زیادہ کچھ نہیں کر سکے. سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا وقت چکیا تھا ان کو اپنے مشن میں بری طرح ناکامی ہوئی تو وہاں سے مصر چلے گئے اور مصر کے علماء اور اکابر سے مل کے حجاز کے مسئلے پہ گفتگو کی کہ حجاز میں حکومت کا قیام اور یہ ساری چیزیں کیسے ہو سکتی ہیں, مسلمانوں کی زندگی وہاں کیسے آرام سے بسر ہو سکتی ہے اور کون سا کام کیا جائے کہ وہاں پر کسی طرح بھی ایسی جمہوری حکومت قائم ہو جائے کہ حرمین شریفین کے تقدس کو ٹھیس نہ لگے. اور پھر وہ شیخ الازہر سے ملے اور اصل یونیورسٹی کی جو اور عمائدین سے ان سے بھی ملے. انہوں نے سید صاحب رحمۃ اللہ کی تجاویز کو سراہا اور ان کا سراہنا ایسی کامیابی تھی کہ اس وقت کے دنیا کے تمام اخبارات نے سید صاحب رحمۃ اللہ کی تجاویز کو بڑی نمایاں سرخیوں کے ساتھ شائع کیا. اس سفر میں سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے مصر کے تعلیمی حالات کا بھی بہت گہرا مطالعہ کیا اور پھر آ کر ایک مضمون لکھا جو معارف مئی 1925 میں شائع ہوا تھا اور اس مضمون میں انہوں نے اس بات کی طرف توجہ دلائی کہ وہاں پر کون سا نظام تعلیم جاری ہے اور اس نظام تعلیم کو بدلنے کے لیے کیا کام کیے جا سکتے. یوں تو ندوۃ العلماء لکھنؤ کے معتمد تعلیمات ہونے کی حیثیت سے سید صاحب ہمیشہ اس سے دلچسپی رہتے رہے لیکن 1925 میں خاص طور پر ان کی توجہ پھر ادھر ہوئی اور فروری میں انہوں نے اس کا جلسہ بڑے اہتمام سے کرایا. علماء اور خواص نے بڑی تعداد میں شرکت کی. ندوہ کو اقدار الاقامہ کی سخت ضرورت تھی. سید صاحب رحمۃ اللہ کی تحریک سے اس جلسے میں یہ طے ہوا کہ ہندوستان کے ہر صوبے کی طرف سے 10-10 کمروں کا ایک بلاک ندوہ میں بنوایا جائے گا. مختلف اقابر کے صوبوں نے اس پر آمادگی ظاہر کی.
اس اجلاس کے بعد سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ خود بہار تشریف لے گئے، دورہ کیا اور ندوہ کے لیے ایک بہت بڑی رقم جمع کی اور واپس لا کے ندوہ کے جو بھی انتظامی امور کے ماہرین تھے ان کے ذمے کی، اور پھر اسی سال یعنی 1925 میں اکتوبر اور نومبر میں مسلم ایجوکیشنل ایسوسی ایشن آف ساؤتھرن انڈیا انہوں نے انہیں دعوت دی، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے مختلف پہلوؤں پر سید صاحب نے 8 خطبے دیے، اور وہ 8 خطبے خطبات مدراس کے نام سے شائع ہوئے۔ ان خطبوں کے علاوہ وہاں پر بہت کام انہوں نے اور کیا، اور ان خطبوں کے جو خلاصے تھے وہاں کے جو انگلش میگزینز نکلتے تھے، نیوز پیپر ڈیلی نکلتے تھے، ان میں انگلش میں شائع ہوتے رہے، ہندو ایک اخبار نکلتا تھا، ڈیلی ایکسپریس نکلتا تھا، ان میں ان خطبوں کے خلاصے انگلش میں شائع ہوئے، وہ بہت دلچسپی سے پڑھے گئے۔ اپنے مضامین اور مباحث، ادب اور انشاء اور زور خطابت کے اعتبار سے یہ اردو لٹریچر کا شاہکار ہے، اور اس کا انگلش ترجمہ جناب سعید الحق صاحب نے، جو پاکستان ریڈیو میں بھی رہے ہیں اور نیوز ایڈیٹر ہو گئے تھے، انہوں نے انگلش میں اس کا ترجمہ کر دیا تھا۔ اس سفر میں سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو بنگلور اور اس کے قریب و جوار اور باقی علاقوں میں جا کر بھی اسلام کو پیش کرنے کی سعادت نصیب ہوئی، اور مارچ 1926 میں جمعیت علماء کا جو اہم سالانہ اجلاس کلکتہ میں ہوا ہے اس کے بھی صدر منتخب ہوئے۔ اس موقع پر جو انہوں نے خطبہ صدارت پڑھا، وہ مسلمانوں کی سیاست میں ایک یادگار چیز۔ تو یہ وقت حجاز پہنچا، اور ہندوستان میں شدی اور سنگھن ان دو تحریکوں کا بہت زور تھا۔ دہلی میں مجلس خلافت کا ایک خاص اجلاس ہوا، اور حکیم اجمل خان صاحب مرحوم نے اس اجلاس کی صدارت کی، اور ان کی تحریک پر بلکہ حکیم اجمل خان صاحب نے اس کا انعقاد کروایا، اور سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو اس کی صدارت کے لیے درخواست دی۔ اس اجلاس میں ہندوؤں اور مسلمانوں کے تعلقات کی نسبت مسلمانوں کے نقطۂ نظر کو بڑی وضاحت سے پیش کیا۔ جب یہ اجلاس ختم ہوا تو اس سے فارغ ہونے کے بعد وہ خلافت کا وقت لے کے حجاز گئے، اور اس کے ممبر وہاں محمد علی جوہر اور وہاں شوکت علی یہ لوگ تھے، اور شعیب قریشی صاحب بھی اس میں شامل تھے۔ اب کون جانتا ہے کہ شعیب قریشی کتنی بڑی شخصیت تھے، سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو ان پر کتنا اعتبار تھا۔ سلطان ابن سعود نے حجاز کے مسئلے کے سلسلے میں تمام دنیا سے مسلمان لیڈرز کو دعوت دی تھی، اور ایک بہت بڑی مجلس مکہ مکرمہ میں منعقد کی تھی، وہ معتمد تھی۔ اس میں ترکی، مصر، افغانستان، یمن، کئی اسلامی ممالک کے نمائندے شریک ہوئے، اور کچھ ہفتوں تک برابر اس کے جلسے ہوتے رہے۔ معتمر کے نمائندے جو جمع تھے انہوں نے سید سلیمان ندوی رحمۃ اللہ علیہ کو معتمر کا نائب الرئیس منتخب کیا، اور صدر معتمر کی غیر حاضری میں اس کی صدارت بھی انہوں نے کی۔ جو عالمانہ اور مبصرانہ تقاریر انہوں نے کی تھیں ان سے ہندوستان کے مسلمانوں کی علمی اور دینی عظمت شرکا کے دلوں میں قائم ہو گئی۔ حجاز میں وقت کے کاموں کی مشغولیت کے باوجود سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا قلم رواں رواں رہا، چنانچہ وہاں آنے سے کے بعد انہوں نے حجاز کے کتب خانے اس عنوان سے معارف کے نمبرز میں ایک بہت طویل مضمون لکھا۔ سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ، انہیں سیرت سے جو شغف ہو گیا تھا، مانچیسٹر سے گارچن اخبار نکلتا تھا، شاید اب بھی نکلتا ہو، اور ایک عیسائی مضمون نگار نے حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق بعض نامناسب باتیں لکھتی تھی، اور اس نے مارگولیت کی کتاب سے حوالہ دیا تھا، اور مارگولیت نے واقدی کا جو جرمن ترجمہ ہوا تھا اس کے حوالے سے یہ کتابیں لکھتی تھی۔ یہ بحث چھڑی
کہ واقعی کی روایات معتبر ہیں یا غیر معتبر. سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے 1926 اور 27 کے معارف کے متعدد مضامین میں ثابت کیا کہ واقعی کی حیثیت ایک داستان گو سے زیادہ نہیں, اور اس کا شمار معتبر مورخین میں نہیں کیا جا سکتا. تاریخ و سیرت کی دنیا میں اس کا حوالہ دینا ایسے ہی ہے, سید صاحب رحمۃ اللہ نے تحریر فرمایا, جیسے آپ ملکہ الزبت کی سوانح عمری لکھیے اور اس میں رینالڈس کا حوالہ دے دیا جائے. جو لوگ پڑھے لکھے ہیں وہ جانتے ہیں کہ اس فکرے کے معنی کیا تھے. مارگولیت کے علاوہ ڈرہم یونیورسٹی کے ایک عربی کے پروفیسر تھے ڈاکٹر گلوین, انہوں نے بھی اس بحث میں حصہ لیا. سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے ان دونوں مستشرقین کا مقابلہ کیا, ایسے محققانہ اور فاضلانہ مضامین لکھے, اور ان مضامین کا انگلش ترجمہ اسلامک ریویو بکنگ میں بھی شائع ہوا. ایک صاحب نے حجاز میں ان کا عربی ترجمہ بھی شائع کیا, مگر یہ ایسے زبردست مضامین تھے کہ پھر گورے اس کا جواب نہیں لکھ سکتے. 1920 میں ایک یورپین نے جملہ لکھا کہ مسلمان ارسطو کی گاڑی کے کلی تھے. سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو اس پہ بہت پریشانی ہوئی, اور انہوں نے پورا ایک مضمون اس ایک جملے کی ترتیب میں لکھا جو معارف میں چھپا. اس کا انگلش ترجمہ حیدرآباد دکن سے ایک رسالہ نکلتا تھا اسلامک کلچر, اس میں شائع ہوا, اور یہ پروپیگنڈا کیا گیا اسی سال کہ اسلام کا قانون عورتوں کے لیے حد درجہ تنگ ہے اور اسلام نے بہت زیادہ عورتوں پر ظلم کیا ہے. معاذ اللہ, سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ ہی تھے جنہوں نے اس کا جواب دیا, اور انہوں نے مسلمان عورتوں کے حقوق کے عنوان سے ایک طویل مضمون لکھا, اور یہ دکھایا کہ عورتوں کے ساتھ جتنی بھی بے انصافیاں ہوئی ہیں ان سب کا خاتمہ آخری ربانی پیغام اور تکمیلی دین نے کیا, اور ان کو ان کے ضروری حقوق دے کر ان کا درجہ بہت بلند کیا. اسی سال کے وسط میں اپریل میں انجمن حمایت اسلام لاہور کی دعوت پر وہ لاہور آئے اور عہد رسالت میں اشاعت اسلام پر تقریر کی, بہت پسند کی گئی. لاہور کے تمام اصحاب علم سے ملاقاتیں رہیں, اور اسی زمانے میں علامہ اقبال ڈاکٹر محمد اقبال نے بڑی تواضع سے ملنے میں پیش دستی فرمائی. سید سلیمان ندوی رحمۃ اللہ علیہ جہاں ٹھہرے ہوئے تھے وہ وہاں آئے اور بڑی گرم جوشی سے ملے, اور پھر ان کے اعزاز میں علمی صحبتیں رہیں. ان سب صحبتوں میں ڈاکٹر اقبال ہی اگرچہ شمع محفل رہے, لیکن سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے چاہنے والے بھی کچھ کم نہ تھے. چنانچہ سید صاحب نے پنجاب کے سفر سے واپسی پر معارف میں جو شذرات وہ لکھا کرتے تھے اس میں تحریر فرمایا کہ ڈاکٹر اقبال نے شمع اور شاعر لکھا ہے. یہ علامہ اقبال کی ایک نظم ہے جو بانگ درا میں دیکھی جا سکتی ہے. تفسیر سلیمان ندوی رحمۃ اللہ نے لکھا کہ ڈاکٹر اقبال نے شمع اور شاعر لکھا ہے, لیکن میں نے تو لاہور میں جا کر خود شاعر کو شمع دیکھا اور قدر شناسوں کو اس کا پروانہ پایا. ان کی صحبت لاہور کے نوجوانوں کی دماغی سطح کو بلند کر رہی ہے. ان کے فلسفیانہ نکات, عالمانہ افکار, شاعرانہ خیالات ان کے آس پاس کی دنیا کو ہمیشہ متاثر رکھتے ہیں. اور اس ملاقات کے بعد سید سلیمان ندوی رحمت اللہ علیہ اور علامہ ڈاکٹر اقبال, ان کے تعلقات مزید گہرے ہوئے. سید صاحب رحمت اللہ علیہ نے اسی سال اکتوبر میں مجلس العلماء کی صدارت کی اور ترچنا پلی تشریف لے گئے. یہ مجلس تامل ناڈو زبان میں اسلام کی تبلیغ کر رہی تھی, اشاعت تعلیم کا کام انجام دیتی تھی, اور اسی میں سید صاحب رحمت اللہ علیہ عمر آباد, حیدرآباد, دکن وہاں بھی گئے, تقاریر کی, اور اس سفر کا اصل مقصد ندوۃ العلماء میں جو ہاسٹلس کو قائم کرنا چاہتے تھے ان کے لیے چندہ لینا تھا. وہاں سے واپسی کے بعد نومبر میں ندوۃ العلماء کا سالانہ اجلاس امرتسر میں, اور اس اجلاس میں ندوہ کے اس اجلاس میں شرکت کے لیے نواب صاحب بہاولپور نے 15,000 روپے کی رقم عطا کی تھی. 15,000 روپے اس زمانے میں
یہ بہت بڑی رقم سمجھی جاتی تھی، اور امرتسر سے وہ جمعیت علماء کے اجتماع میں شرکت کے لیے پھر پشاور بھی گئے. 1928 میں خالص علمی کاموں میں مصروفیت اور خصوصاً حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم سے غائب تعلق کی وجہ سے وہ سیرت النبی علیہ الصلاۃ والسلام کی چوتھی جلد کی تکمیل میں مصروف رہے. بہت سا کام ہو چکا تھا اور انہوں نے بہت سا کام جو بھی باقی تھا اس کو بھی کرنا چاہا. ان کی علمی شہرت سے ہندوستان کے سیاسی لیڈرز کی نظریں بھی ان کی طرف اٹھی، اور نتیجہ یہ نکلا کہ جو سیاسی لیڈر بھی اعظم گڑھ میں آتا تھا، کیا مسلمان اور کیا ہندو، بڑے فخر سے آتے سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے ملتے. وہاں شوکت علی، وہاں محمد علی، چودھری خلیق الزمان، گاندھی جی، سروجنی نائیڈو، پنڈت موتی لال نہرو، پنڈت جواہر لال نہرو، یہ سب کے سب جب اعظم گڑھ آتے تھے تو شبلی منزل میں بلا تکلف آتے تھے. پنڈت جواہر لال نہرو حتیٰ کے وزیر اعظم بھی جب بن گئے تو اعظم گڑھ میں آتے شبلی منزل میں ہی ٹھہرا کرتے تھے. گاندھی جی آئے اور ان کے قیام کا انتظام کیا گیا، اور جب شبلی منزل میں آئے ہیں تو دارالمصنفین کے لوگ ایک کھلی جگہ میں مغرب کی نماز پڑھ رہے تھے. گاندھی جی بڑے ادب اور خاموشی کے ساتھ بیٹھ گئے، اور جو ان کے دوست اور ان کے وقت میں لوگ آئے تھے ان سب کو بڑا ادب رہنے کا اشارہ کیا، اور پھر سید صاحب احمد لال سے ملاقات کی، اور لالٹین کی روشنی میں سید صاحب احمد لال نے انہیں دارالمصنفین کا کتب خانہ دکھایا. اور دارالمصنفین کے ایک صاحب تھے، انہوں نے اپنی کتاب گاندھی جی کے سامنے رکھی اور گاندھی جی نے اس پر دستخط کی. پھر سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے ہندوستان میں علم حدیث اس کے عنوان سے ایک بڑا طویل مضمون لکھا، اور اس موضوع پر اردو میں غالباً یہ پہلا مضمون تھا. سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ اس مضمون کی لوگوں نے حسب معمول بہت قدر کی، اور معارف میں یہ مضمون ان کا چھپتا بھی رہا. پھر اس کے بعد سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے ہندوستان اکیڈمی الہ آباد کی دعوت پر ایک اور کتاب تصنیف کی، اور عرب و ہند کے تعلقات پر اصل میں یہ لیکچرز تھے کہ عربوں کے ہندوستان کے ساتھ کیا تعلقات تھے، تحقیق، تلاش، محنت و کاوش اس کا بہت نایاب اور بے مثل نمونہ ہے. اس کتاب کو پڑھا جائے تو اندازہ ہوتا ہے کہ مصنف کا مطالعہ کتنا وسیع تھا. سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ اگر ایک صفحہ لکھنا ہو تو 100 صفحوں کو پڑھنا چاہیے. ان کا یہ قول پوری طرح ان کی کتابوں میں نظر آتا ہے کہ کس قدر لائبریریاں انہوں نے دماغ میں اتار لی تھی، پھر انہوں نے جا کر قلم اٹھایا. سعید الحق صاحب جو نیوز ایڈیٹر کراچی میں رہے، نیوز ایڈیٹر کے طور پہ کراچی میں رہے، انہوں نے اس کا انگلش ترجمہ بھی کر دیا تھا، اور اسلامک کلچر حیدرآباد میں یہ ترجمہ کئی سال تک شائع ہوتا تھا. 1930 میں سیرت النبی علیہ الصلاۃ والسلام کی چوتھی جلد، اور پھر ندوۃ العلماء لکھنؤ کی مالی حالت کو درست کرنا، بس ان کا سارا وقت اس میں گزرا. اور وہاں پر پھر ان ایک ساتھ تھے، انہوں نے ندوہ کو 5,000 روپے کی رقم عنایت کی. سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو طبعاً اس پہ بڑی خوشی ہوئی. پھر 1930 میں مارچ میں عربوں کی جہاز رانی پہ بمبئی گورنمنٹ کے شعبہ تعلیم کی سرپرستی میں سید صاحب رحمۃ اللہ نے 4 خطبے دیے جو بڑی ہی دلچسپی سے سنے گئے. ان کے اقتباسات بمبئی کے انگریزی اور اردو اخبارات نے شائع کیے، اور ظاہر کیا گیا اس میں کہ موجودہ جہاز رانی دنیا میں جو جاری ہے اس کی ترقی میں عربوں کا کتنا حصہ ہے. اور ان خطبات کا انگلش ترجمہ اسلامک کلچر حیدرآباد میں بھی شائع ہوا.